अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बिज़ टॉक। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। मार्केट के सेंटिमेंट्स हायर देन एक्सपेक्टेशन। आज की मार्केट में एक पॉजिटिव जेस्चर दिखाई दिया, यानी कि ओवरऑल सेंटिमेंट्स पॉजिटिव डायरेक्शन में नजर आए और मार्केट के अंदर एक फाइनली ब्रीथ नजर आई। 137 पॉइंट्स का इजाफा दिखा गया और 40,000 का लेवल अचीव रहा, यानी कि ओवरऑल साइकोलॉजिकल बैरियर कंसोलिडेशन की तरफ जाते हुए दिखाई दे रहा है। कल की मार्केट में भी हमने ये सिचुएशन देखी थी और आज की मार्केट में भी देखी। इसके अलावा लैक लस्टर बिहेवियर इन्वेस्टर्स की जानिब से कल भी विटनेस किया गया था और आज भी सेम सिचुएशन है। मार्केट के अंदर वैल्यू काफी वीक नजर आती है या कम नजर आती है, जिसका इंपैक्ट हम डेली बेसिस पे देख रहे हैं। फर्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। मार्केट हाइलाइट्स देखते चलते हैं आज की मार्केट की परफॉर्मेंस। ओपन हुई मार्केट 40,006.68 के लेवल पर। हायर साइड टू मार्केट गई 40,183.87, लोअर वॉज 39,845.77 एंड फाइनली क्लोजर 40,144.29 का, यानी कि चेंज रहा 137.61 का इजाफा। टर्नओवर में करंटली मार्केट ने 232.80 मिलियन शेयर ट्रेड किए हैं। कल के मुकाबले में ज्यादा डिक्लाइन नजर आता है 57.27 का और वैल्यू रही 8.54 बिलियन रुपीज। वैल्यू वाइज हम देख रहे हैं डेली बेसिस पे डिक्लाइन नजर आ रहा है। नेक्स्टली वॉल्यूम लीडर्स ऑल स्क्रिप्ट बीइंग इन ग्रीन टेरिटरी हैज कॉल इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं 0.29 के इजाफे के साथ। 15.77 पे क्लोजर, 24.02 मिलियन शेयर ट्रेड किए गए। यूनिटी फूड सेकंड स्पॉट पे 0.34 का इजाफा, 17.01 पे क्लोजर, 21.50 मिलियन शेयर ट्रेडेड एंड लास्टली टीआरजी पास 1.19 का इजाफा देखा गया। 47.60 पे क्लोजर रहा, 19.61 का कारोबार रहा। ये था ओवरऑल मार्केट की सिचुएशन। अगेन वही तीन स्क्रिप्ट लाइमलाइट में दिखाई दे रहे हैं, हैज कॉल, यूनिटी फूड एंड टीआरजी। मार्केट के अंदर जो स्क्रिप्ट दूसरे साइड पे हैं, यानी कि ये जो कि ज्यादा डोमिनेट कर रहे हैं और वो स्क्रिप्ट जो साइड लाइन है मगर उनमें एक पॉजिटिव जेस्चर दिखाई दे रहा है, तो वहां पे काम किया जा सकता है। जो डे ट्रेडर हैं वो मार्केट के अंदर अगर इंटैक्ट रहे तो पॉजिटिव डायरेक्शन में जो एक काम हो रहा है तो वहां पर तवज्जो दी जा सकती है। नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में जो आज टॉपिक हमने सिलेक्ट किया है केमिकल सेक्टर। केमिकल्स का जो एक हम कहेंगे रिलेट करता है या एक ताल्लुक है, एक लिंक है, वो तमाम इंडस्ट्रीज के साथ है। आप ये रिपोर्ट देखें, वापस आते हैं और वापस आकर इस पर मजीद डिटेल डिस्कशन करते हैं। केमिकल सेक्टर किसी भी मुल्क के सनती शोबे में कलीदी हैसियत रखता है। ये वो इंडस्ट्री है जिसको बैनुल अक़वामी तिजारत के 5 मरकजी सुतूनों में से एक बड़ा सुतून माना जाता है, जो कि आलमी GDP के 7% से जायद हिस्से पर मुश्तमिल होता है। अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो पाकिस्तान की बरामदात में मुकामी केमिकल इंडस्ट्री का हिस्सा इंतहाई नुमाया है। पाकिस्तानी हुकूमत भी केमिकल इंडस्ट्री को मजीद तरक्की देने की कोशिश में है, जिसके लिए पब्लिक प्राइवेट मुआवनत के हुसूल के साथ साथ रिसर्च पर मबनी तजावीज भी ज़ेरे गौर है। इक़्तिसादी एजेंडे में केमिकल इंडस्ट्री की तरक्की को तरजीही नुक्ते पर शामिल किया गया है, ताकि ये इंडस्ट्री मुल्क के दरामदी बिल में फौरी तौर पर अरबों डॉलर की कमी ला सके। मुकामी केमिकल इंडस्ट्री में चंद बरसों से खासी तरक्की हुई है और मुतादिद तरक्की याफ्ता और तरक्की पजीर ममालिक खाम कीमियाई मवाद के जरिए आलमी मंडियों से कसीर ज़र मुबादला कमा रहे हैं। हमारे यहाँ केमिकल्स खाने से लेकर तिब्बी इस्तेमाल की अशिया, इमारती सामान से लेकर खेलों के जूते और गाड़ियों की ट्रांसमिशन से लेकर कूलिंग और रेफ्रिजरेशन की सनतों का लाजमी हिस्सा है। कीमियाई सनतें इंसान को बुनियादी सहूलियात मसलन खुराक, लिबास और मकान की फराहमी में भी अहम किरदार अदा कर रही है। केमिकल सेक्टर मसनूई खाद और अद्वियात भी तैयार करता है, जिससे अनाज और फसलों की पैदावार में इजाफा होता है। ये सनतें रंगो रोगन, शीशा, फौलाद, धातें, कंक्रीट, सीमेंट और मुख्तलिफ अक़साम के कीमियाई मादे तैयार करती हैं। अद्विया साजी की सनत भी कीमिया साजी से ही ताल्लुक रखती है, जिसका इंसानियत की बका और तहफ़्फ़ुज़ से बराह रास्त ताल्लुक है। केमिकल इंडस्ट्रीज में होने वाला कीमियाई अमल कितनी ही बेकीमत खाम मादों को कई गुना कीमती बना देता है। दूसरे अल्फाज में इसकी कीमत में 100 गुना इजाफा कर देता है। रिपोर्ट आपने देखी, बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट्स इसमें रेस किए गए हैं और हम देख रहे हैं केमिकल इंडस्ट्री का ताल्लुक हर इंडस्ट्री से पाकिस्तान की जुड़ा हुआ है। इन तमाम चीजों पर बात करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, पहले उनको वेलकम करते हैं। हमारे साथ मौजूद है अमीन यूसुफ साहब, फॉर्मर चेयरमैन है PCDMA के।
थैंक यू सर, और आप कैपिटल मार्केट एक्सपर्ट भी हैं, तो अभी ओवरऑल हम केमिकल से बात करेंगे, बाद में आपसे प्रॉपर्ली मार्केट के ऊपर भी डिटेल डिस्कस करेंगे। लेट्स कम टू द पॉइंट। अभी हम देख रहे हैं टॉपिक ऑफ द डे में केमिकल्स के बारे में बात की है। केमिकल इंडस्ट्री तमाम शोबों से जुड़ी हुई है। एट द सेम टाइम अगर हम बात करें टेक्सटाइल सेक्टर की, तो वहाँ भी केमिकल इंडस्ट्री का एक वेटेज नजर आता है, और एट द सेम टाइम अगर हम बात करें ज़राअत के शोबे की, एग्रीकल्चर, फर्टिलाइजर की, तो वहाँ भी हमें केमिकल का जो है वो एक लिंक नजर आता है। कैसे डिफाइन करेंगे? देखिए, आपके जो वीडियो था बड़ा ज़बरदस्त वीडियो था, उसमें काफ़ी चीज़ें आपने अच्छी चीज़ें बताई। अभी देखिए, इसमें केमिकल से रिलेटेड अगर देखें तो टेक्सटाइल है, फार्मास्यूटिकल है, इवन जो आपके बिस्किट्स बनते हैं उसमें फूड कलर यूज़ होता है, रूह आप यूज़ करते हैं उसमें भी फूड कलर यूज़ होता है। तो आप जितनी चीज़ें मैं गिनाता रहूँगा ख़त्म हो जाएगा आपका प्रोग्राम। तो अगर आप देखें कि मेन जो है फार्मास्यूटिकल में केमिकल्स यूज़ होते हैं, टेक्सटाइल में ज़्यादा यूजेज है, फिर फर्टिलाइज़र है, फर्टिलाइज़र भी इंपोर्ट होते हैं डिफरेंट किस्म के, उसके लिए भी केमिकल्स चाहिए होते हैं ट्रीटमेंट के लिए। तो कपड़ा बनता है, उसको वॉशिंग के लिए, अब फिलहाल आप मिसाल ले लें हाइड्रोजन पेरोक्साइड, वो मेडिकल में भी यूज़ होता है, फार्मास्यूटिकल में भी उसमें भी यूज़ होता है, सैनिटाइजर में भी यूज़ हो रहा होता है, टेक्सटाइल में भी यूज़ हो रहा होता है। तो मतलब इतनी चीज़ें हैं कि मतलब हज़ारों में देखें केमिकल्स जो है हज़ारों में हैं। अगर आप कस्टम का डेटा उठा लें, HS कोड उठा लें, तो बहुत सारे आपको चैप्टर्स मिलेंगे, तो उसमें हर एक में अलग अलग स्पेसिफिकेशन दी हुई है। जैसे में स्पेसिफिक अगर केमिकल्स का आता है 29-28 है, 32 है जो डाइंग का होता है, जो कपड़ा डाइंग होता है उसके सारे हर किस्म के डाइंग आ रहे होते हैं। तो अनगिनत है, बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है इसमें। मैं ये बता दूं कि हमारी थोड़े दिन पहले फेडरेशन में मीटिंग हुई थी, क्योंकि फेडरेशन की कमेटी है, उसका मैं डेप्यूटी कन्वीनर भी हूँ, जो PCSIR है, जो पाकिस्तान काउंसिल फॉर साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रियल रिसर्च, वो काम करती है और जो भी चीज़ें होती है उस पर रिसर्च करती है। तो हमारी इनसे बड़ी अच्छी मीटिंग हुई थी, फेडरेशन ने बड़ी अच्छी मीटिंग अरेंज करवाई थी, उसमें केमिकल से रिलेटेड और दूसरी इंडस्ट्री से रिलेटेड भी लोग थे जो लिंक थे। तो हमारे इनसे ये था कि हमें फिजिबिलिटीज़ बना के दी जाए, जैसे हम इम्पोर्ट करते हैं केमिकल, तो यहाँ पे क्यों नहीं मैन्युफैक्चर करें अगर उसका रॉ मटेरियल यहाँ पे अवेलेबल है। तो उन्होंने बिल्कुल यहाँ मैन्युफैक्चर हो, देखिए इससे ये होगा कि आपका फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बच जाएगा। जो हम अपना डॉलर यूज कर रहे होते हैं इंपोर्ट करने के लिए, अगर वही चीज़ यहाँ मैन्युफैक्चर हो जाए। मैं इसकी मिसाल देता हूँ, हाइड्रोजन पेरोक्साइड यहाँ मैन्युफैक्चर भी होता है और इंपोर्ट भी होता है, तो उसकी इतनी डिमांड है कि लोकल प्रोडक्शन जो है ना वो पूरी नहीं कर सकती। तो ज़्यादा अमाउंट तो ज़्यादा बिल्कुल उसकी ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग और भी कितनी आइटमें हैं, लेकिन कंसर्न ये है कि उसका रॉ मटेरियल अवेलेबल है कि नहीं है, वो हमें देखना है। अगर रॉ मटेरियल अवेलेबल है तो हम जो इंपोर्ट करते हैं उससे सस्ती रॉ मटेरियल अगर हमें मिलेगा। अगर रॉ मटेरियल ही इंपोर्ट करना पड़ा तो फिर वो केमिकल बन के जो इंपोर्ट से हमें पड़ रहा है उसका प्राइस, तो वो तो फिर ज्यादा हो जाएगा। लेकिन इसमें कुछ होते हैं कि देखें रॉ मटेरियल कुछ यहाँ अवेलेबल होते हैं, कुछ अगर आप इंपोर्ट करेंगे, लेकिन आपकी इंपोर्ट से तो वो सस्ता ही पड़ेगा। अगर आप लोकली जो मैन्युफैक्चर होते हैं उसको प्रोटेक्शन भी दी जाती है। ऑब्वियसली जो हम इंपोर्ट कर रहे होते हैं उस पर टैरिफ थोड़ा ज्यादा होता है, एंटी डंपिंग ड्यूटीज होती हैं, तो ऑब्वियसली गवर्नमेंट भी चाहती है कि लोकल प्रोडक्शन को भी बेनिफिट दिया जाए, उनको प्रोटेक्ट भी किया जाए ताकि लोग आगे इंडस्ट्रीज लगा। मैं ये कहूंगा कि इसमें जो गवर्नमेंट को चाहिए कि जोन्स बनाए, केमिकल से रिलेटेड जोन्स होने चाहिए और इसमें बाकायदा जमीन दें, लोगों को इंसेंटिव दें कि 5 साल या 10 साल में टैक्सेस नहीं लगाएंगे या छूट दे दें, तो उससे क्या होगा, मैन्युफैक्चरिंग हो जाएगी। सब्सिडाइज किया जाता है, तो आप चाहते हैं कि यहाँ भी कुछ बिल्कुल। देखिए आपने खुद बता दिया कि उसकी इतनी डिमांड है, इतनी यूजेज है, तो अगर ये मैन्युफैक्चरिंग हो जाए और लार्ज स्केल पे हो जाए और बेनिफिट्स दिए जाएं, तो देखिए इससे क्या होगा, आपको जॉब्स भी मिलेंगी लोगों को और आपके रिजर्व्स भी बचेंगे, डॉलर रिजर्व भी बचेगा। बल्कि आप कुछ चीज़ें तो एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। अगर आप कुछ चीज़ें इंपोर्ट कर रहे हैं जो आपकी अगर लोकल डिमांड पूरी हो जाती है तो आप उसको री एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। तो इस पर बहुत पोटेंशियल है, अगर गवर्नमेंट इसमें चाहे तो। आप सबसे ज़्यादा अपने डॉलर सेव करेंगे। देखें ना, अपने रिजर्व्स को अपने डिप्लीट करने से बचाना है। गवर्नमेंट की कोशिश भी ये, देखें आपका रुपये कैसे स्ट्रॉन्ग होगा जब आपका डॉलर रिजर्व। ये बताइए, इट्स अ ह्यूज इंडस्ट्री, तो सबसे ज्यादा ये किस इंडस्ट्री से लिंक करता है केमिकल? एक तो नॉर्मली हर इंडस्ट्री से लिंक कर रहा है, यू आर राइट, फूड कलर से बात कर लें या डिटर्जेंट में बात करें, हर चीज में यूज हो रहा है, लेकिन सबसे ज्यादा इसका वेटेज कहाँ पर दिखाई देता है? देखिए सबसे ज्यादा टेक्सटाइल में यूज है, क्योंकि टेक्सटाइल वास्ट है। टेक्सटाइल के अलावा फिर फार्मास्यूटिकल है, फार्मास्यूटिकल जो इतनी दवाई की कंपनियां हैं जो इंपोर्ट कर रही होती है केमिकल, तो देखिए टेक्सटाइल से बहुत ज्यादा है। लेदर इंडस्ट्री में बहुत ज्यादा यूज होता है। तो दूसरी जगहों पर थोड़ी थोड़ी यूजेज होती है, ज्यादा नहीं है, लेकिन अब देखें तो केमिकल
ہر جگہ پہ یوز ہو رہا ہے. جیسے میں نے بتایا فوڈ کلر اگر نہیں ہو تو فوڈ کلر میں تو پھر آپ کی چیزیں نہیں بن سکتی. جو ہم بسکٹس کھا رہے ہوتے ہیں, چاکلیٹس کھا رہے ہوتے ہیں, کینڈیز کھا رہے ہوتے ہیں. اکانومک پوائنٹ آف ویو سے بات کریں, ہماری مارکیٹ میں کیمیکل انڈسٹری کا کتنا ویٹیج ہے اور اوور آل اکانومی میں کتنا ویٹیج ہے اس کا؟ دیکھیے اگر آپ اسٹاک ایکسچینج سے ریلیٹڈ پوچھیں گے, اکانومی میں پوچھیں گے, تو دیکھیں آپ نے خود اپنے انٹرو میں بتا دیا کہ اس کی بہت زیادہ ویٹیج ہے. اب ایز سچ آپ کے پاس کوئی ایسے نمبرز نہیں ہیں کہ آپ نہیں بتا سکتے کہ کیا کیا اسپیسیفک ہے. اگر آپ اس کو چاہیں تو اس میں ہوم ورک ہو سکتا ہے کہ کسٹم جو امپورٹ ہوتا ہے ڈیٹا وہ اگر اویلیبل ہو جائے کہ کتنے کی امپورٹ ہوتی ہے, کون کون سی جو آئٹم ہیں کیمیکل میں, اس کو آپ سیگریگیٹ کر دیں اور اس کے ڈیٹا ہمارے پاس اویلیبل ہو جائے. لیکن اگر دیکھا جائے تو 2.5 سے 3 ارب ڈالر کی آپ کی امپورٹ ہوتی ہے اور اربوں روپے میں ٹیکسیشن جو گورنمنٹ کو ملتا ہے. دیکھیے وہ انڈائریکٹ ٹیکسیشن ہوتا ہے, ڈیوٹیز کسٹم کی مت کے ڈیوٹی میں مل رہا ہوتا ہے, سیل ٹیکس میں مل رہا ہوتا ہے, تو وہ ایزی ہوتا ہے کیونکہ ڈائریکٹ ٹیکسیشن لینا بہت مشکل ہے, انڈائریکٹ ٹیکسیشن بہت آسان ہوتا ہے اور وہ کلیکشن بھی بہت اور یہ امپورٹ ہوتا ہے کیمیکل اور جا کے پھر یہ اس میں انڈسٹریز میں یوز ہوتا ہے, ٹیکسٹائل اور ڈفرنٹ انڈسٹریز, اور پھر ایکسپورٹ ہوتا ہے, تو اس کی کاسٹ بڑھ جاتی ہے. جی بالکل. تو وہی والی بات ہے کہ اگر یہاں پہ مینوفیکچر ہونا شروع ہو جائیں چیزیں, لیکن ہمیں آئیڈینٹیفائی یہ کرنا ہے کہ اس کا را مٹیریل ہمارے پاس سبسیکوینٹ جو ہے, جو میجر را مٹیریل یہاں اویلیبل ہے, تو پھر تو ون ون سچویشن ہے. پھر تو آپ کے لیے را مٹیریل بھی سستا ہو جائے گا اور ٹیکسٹائل اور کمپیٹیٹو ہو جائے گی آپ کی. رائٹ, لیٹس کم ٹو دی اسٹاک مارکیٹ. آج کی مارکیٹ میں کچھ بیہیویئر مارکیٹ کا پازیٹیو ڈائریکشن میں دیکھ رہے ہیں. ایٹ دا سیم ٹائم 40,000 کے لیول پہ مارکیٹ دکھائی دے رہی ہے, لیکن اوور آل آگے جا نہیں رہی ہے, اسی اسپین میں موو کرتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے. یہی رینج باؤنڈ سچویشن ہے. دیکھیے وہی وجہ ہے کہ دیکھیے پولیٹیکل فرنٹ سے بھی آپ کو دیکھیں جو ہے ہوں گی چیزیں ہونے والی ہیں, تو اس کی وجہ سے لوگ خوفزدہ بھی ہیں. لیکن آپ یہ دیکھیں مارکیٹ 40,000 کا لیول سسٹین کر رہی ہے. آج بھی مارکیٹ نے ٹیسٹ کیا 40,000 کا, لیکن اس کو مینٹین کیا. وہ بریک کیا انٹر ڈے, لیکن اس کو مینٹین کیا. تو لگ رہا ہے کیونکہ دیکھیے لیکوڈیٹی تو اویلیبل ہے, کیونکہ آپ کے پاس کوئی ایونیوز تو ہے نہیں, یا تو آپ پراپرٹی میں جائیں گے یا اسٹاک ایکسچینج میں جائیں گے, کیونکہ بینکس میں آپ کو اتنا ریٹرن نہیں مل رہا ہے اور سیونگ میں بھی اتنا ریٹرن نہیں ہے. تو لیکوڈیٹی بہت ساری اویلیبل ہے. تھوڑی سی سچویشن تھوڑی سی کلیئر ہوگی. کیوں اتنا فیئر پھیلا ہوا ہے مارکیٹ کے اندر کہ لوگ آنے سے پہلے ابھی دیکھ رہے ہیں مارکیٹ کے اندر ایک لیک لسٹر بیہیویئر دکھائی دے رہا ہے, بہت ہی کنفائنڈ بیہیویئر ہے انویسٹرز کی جانب سے, ایسا کیوں ہے؟ دیکھیں آپ والیومز انڈیکیٹ کر رہے ہیں کہ والیومز آپ دیکھ رہے ہیں اتنے والیومز نہیں ہیں. جب اوبیسلی جب والیوم زیادہ ہوتے ہیں تو پرائز ڈسکوری بھی پراپر ہو رہی ہوتی ہے. جیسے آپ نے خود انٹرو میں دکھایا تھا 3-4 اسٹاکس ہیں جن میں مومنٹم ہو رہا ہوتا ہے, ان میں ہی کام ہو رہا ہوتا ہے. اس میں یہ ہوتا ہے ڈے ٹریڈر کام کر رہا ہوتا ہے کیونکہ اس کو پتا ہے اس میں والیومز ہے تو وہ ایگزٹ بھی ہو جاتا ہے. تو جو یہ ڈے ٹریڈنگ زیادہ تر ہو رہی ہوتی ہے ان اسٹاکس میں, جو مومنٹم اسٹاکس ہوتے ہیں اس کا یہی ہوتا ہے ڈے ٹریڈر کیوں انٹر ہوتا ہے, اس کو پتا ہے کہ وہ ایگزٹ بھی ہو جائے گا. اگر وہ دوسرے ان لیکوڈ اسٹاکس اٹھاتا ہے تو اس میں مطلب اس کو ایگزٹ ہونا اتنا آسان نہیں ہوتا. تو چلیں سر, یہ جو ڈپ آئی ہوئی ہے اس کے اندر ڈے ٹریڈر کیا کرے, یا جو نارمل اگر انویسٹنگ پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو وہ انویسٹر جو لانگ ٹرم انویسٹر ہے تو وہ ابھی انٹر ہو جائے مارکیٹ کے اندر, کیونکہ اوور آل یہ ڈپ بھی دکھائی دے رہی ہے اور مارکیٹ ایک دم ریلی کرنا شروع ہو جاتی ہے. تو یہ امپرومپٹو سچویشن دکھائی دے رہی ہے. دیکھیے وہ اس نے انویسٹر نے جو لانگ ٹرم انویسٹر ہوتا ہے وہ تو اپرچونیٹی ڈھونڈ رہا ہوتا ہے, وہ ڈے ٹریڈ تو نہیں کر رہا ہوتا, وہ اپنی پرائز پہ لے رہا ہوتا ہے. میں بولوں گا یا آپ بولوں گا, اس کو پتا ہوتا ہے کہ اس پرائز پہ مجھے لینا ہے اور اس پرائز پہ مجھے لینا ہے اور اس پرائز پہ یہ اوور پرائز ہو گیا ہے. دیکھیے اب سارا ڈیٹا اویلیبل ہوتا ہے آپ کے پاس کہ آپ 5 سال کا پورا ڈیٹا نکال لیتے ہیں کہ ہائی کیا گیا, لو کیا گیا, 150 ڈیز کا موونگ ایوریج نکال دیتے ہیں, 100 ڈیز کا نکال لیتے ہیں. تو پہلے جیسی بات نہیں ہے, واٹس ایپ پہ اتنے سارے گروپ بنے ہوئے ہوتے ہیں, میرے خیال میں ڈیلیٹ کر کے تھک جاتے ہیں کہ آپ کو ہر جگہ سے فوکاسٹ آ رہی ہوتی ہے کہ یہ لے لیں یہ بیچ دیں. تو یہ لوگ کافی ایجوکیٹ ہو گئے ہیں. لیکن وہی والی بات ہے کہ انویسٹر جو ہوتا ہے نا, انویسٹر کا سائیکی ڈفرنٹ ہوتا ہے, ڈے ٹریڈر کا سائیکی ڈفرنٹ ہوتا ہے. اس کو پتا ہوتا ہے کہ کیا چیز اس کو پک کرنی ہے, اس کو کیا بیچنا ہے. اور مائنیوٹ جو فائدہ ہوتا ہے وہ بھی حاصل کرنے کے لیے وہ ایک بولتے ہیں نا ڈے ٹریڈر اسی لیے آتا ہے مارکیٹ کے اندر کہ 2 پیسے کا بھی فائدہ ہو جائے تو وہ. دیکھیں ڈے ٹریڈر ایک مارکیٹ کو والیوم دے رہا ہوتا ہے, وہ مارکیٹ کے لیے جان ہے. اگر دیکھیں ڈے ٹریڈر نہیں ہو تو مارکیٹ لیک لسٹر ہوگی, پرائز ڈسکوری پراپر نہیں ہوگی. تو ڈے ٹریڈر ہوتا ہے وہ مارکیٹ میں والیوم دے رہا ہوتا ہے تو پرائز ڈسکوری بھی کروا رہا ہوتا ہے. اس سے یہ کہ والیوم بن رہے ہوتے ہیں تو اوبیسلی لوگ لینے کے لیے بھی آ رہے ہوتے ہیں. کون سے سیکٹرز میں کام ہو رہا ہے جو ڈے ٹریڈنگ کی بات کریں, اور آج کل تو ویسے بھی کچھ لیک لسٹر دکھائی دے رہا ہے. اگر آپ اوور آل اٹھا لیں تو سیمنٹ سیکٹر میں کام ہوتا ہے, پاور سیکٹر میں کام, اس میں آئل میں زیادہ کام ہو رہا ہوتا ہے. I'm talking about in 2 weeks, یہ جو 2 weeks دکھائی دے رہے ہیں نا والیوم. دیکھیے سیمنٹ زیادہ لائم لائٹ میں سیمنٹ ہوتا ہے. سیمنٹ میں لوگوں کو پتا ہے کہ سیمنٹ میں ہم اسٹاکس لیں گے تو ہم اگر لے بھی لیتے ہیں, اگر نیچے بھی چلے جائے گی تو باؤنس بیک کر جائیں گے. اس کے علاوہ آئل سیکٹر, جیسے آئل تھوڑا سا مارکیٹ میں انٹرنیشنل کے اوپر جا رہا ہے تو وہ اس حساب سے ڈرائیو کر رہا ہوتا ہے تو لوگ اس میں کام کر رہے ہوتے ہیں. لیکن وہی والی بات ہے انویسٹر کی جو آپ نے بات کی, انویسٹر تو چوز کرتا ہے, وہ دیکھتا ہے, چوز اینڈ پک کرتا ہے, اچھا انویسٹر ہوتا ہے وہ تو فائنینشیل بھی
دیکھ رہا ہوتا ہے اور کچھ لوگ ہوتے ٹپس پہ چل رہے ہوتے ہیں، تو میں ان کو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ آپ اپنی ہوم ورک کر کے اپنی ریسرچ کر کے کام کریں، ایسے کسی کی ایڈوائس پہ مت جائیں، کیونکہ واٹس ایپ میں ایسے گروپ بھی بنے ہوئے ہیں جس میں کافی آپ کو آ رہا ہوتا ہے آپ یہ لے لیں، آپ بیچ دیں، اس کو فالو نہیں کریں، وہ اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایک دو دفعہ پروفٹ بنا لیں گے، لیکن کیا ہوگا ایونچولی اگر مارکیٹ نیچے جائے گی تو وہ آپ نے اگر غلط اسٹاکس پک کر لیے تو پھر آپ نقصان کریں گے، اور پھر بلیم ہوتا ہے کہ بھائی میں پیسے ہار گیا یہ ہو گیا، تو وہ دیکھیں آپ انویسٹمنٹ کر رہے ہوتے ہیں، اپنی ڈیسیشن پہ آپ انویسٹمنٹس کریں، ٹھیک ہے ہر بندے کی سن لیں، لیکن ڈیسیشنز آپ کی اپنی ہونی چاہیے کہ یہ میں اسٹاک لے رہا ہوں، اس میں اتنا پوٹینشیل ہے، یا اس میں اس کی ہائی لو کیا ہے، اس نے کیا ریٹرن دیا ہوا ہے، اور انویسٹمنٹ کرنے سے پہلے پراپرلی واچ بھی کریں کہ یہ مارکیٹ ہے اور یہ چل رہی ہے اسکرین، اور ابھی میں لینا نہیں ہے، مجھے صرف واچ کرنا ہے اور صرف دیکھنا ہے کہ آگے آنے والے دنوں میں کیا جو ہے وہ اسٹاکس اچھے دکھائی دے رہے ہیں۔ سر اس کے علاوہ کوئی مارکیٹ میں ایسی نیوز جس کا امپیکٹ آئے؟ آف کورس FATF کی جو ایک نیوز ہے جس کے لیے ویٹ ہو رہا ہے کافی عرصے سے، لیکن اگر مارکیٹ کے اندر گرے لسٹ کی ہی نیوز آتی ہے تو اسے مارکیٹ کیسے ریئیکٹ کرے گی؟ دیکھیں اس میں کوئی نیگیٹو نیوز تو نہیں ہے، اگر گرے لسٹ میں بھی آپ رہ رہے ہیں، بلیک لسٹ تو نہیں ہو رہے ہیں، جو خدشات تو یہ کہ ہم یہ سوچ رہے ہوتے ہیں اس میں یہ ہوتا ہے، دیکھیں ایک آدھا دن مارکیٹ کیا ہوتی ہے، کوئی ایسی نیوز بھی آتی ہے تو مارکیٹ اس کا افیکٹ لیتی ہے، لیکن وہ ایبزارب کر جاتی ہے۔ ابھی جیسے مارکیٹ میں ریٹس پہ جو کام ہو رہے ہیں لیول پہ، آپ کو لوگوں کو پتا ہے کہ ریزلٹس یہاں آنے کے ہیں، تو اسی رینج باؤنڈ میں مارکیٹ میں کام ہو رہا ہے، تو ایسا نہیں لگتا کہ بہت زیادہ گراوٹ ہو جائے۔ ٹیمپرری کو ایسی چیز اگر بیڈ نیوز آتی ہے تو مارکیٹ گھٹ جاتی ہے، اس کے بعد دیکھیں مارکیٹ میں پل بیک بھی آتا ہے، کیونکہ وہی والی جس سے پہلے بات ہوئی کہ لیکوڈیٹی کافی مارکیٹ میں اویلیبل ہے، تو لیکوڈیٹی آ جاتی ہے، وہ مارکیٹ میں ایبزارب کر لیتی ہے، جو سیلنگ ہوتی ہے ایبزارب ہو جاتی ہے، تو یہ اچھی چیز ہے۔ اور اس کی وجہ یہ کہ دیکھیں انٹرسٹ ریٹ آپ کے کم ہوئے ہیں، تو لوور انٹرسٹ ریٹ میں اوبیسلی لوگ اسٹاک مارکیٹ کی یا ریئل اسٹیٹ کی طرف جاتے ہیں۔ ایگزیکٹلی، یہاں میں آپ کو پاز کروں گی، ابھی ہم نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں، لیٹس ہیو اے لک۔ کموڈیٹیز اور فارکس کی لیٹسٹ اپڈیٹ آج کی مارکیٹ میں دیکھتے چلتے ہیں۔ گولڈ کی پر تولہ پرائز 1,16,211 روپیز، گولڈ پر 10 گرام 99,738 روپیز، انٹرنیشنل گولڈ ریٹ پر 1900 $1.33، آئل WTI پر بیرل $39.93، آئل برنٹ کروڈ پر بیرل $42.24۔ کرنسیز میں سب سے پہلے یورو بائنگ رہی 190 روپیز، سیلنگ واز 193، UK پاؤنڈ بائنگ رہی 210.50، سیلنگ واز 213.50، US ڈالر بائنگ رہی 163.50، سیلنگ واز 164.20، چائنیز یون بائنگ ایٹ 24.20، سیلنگ واز 24.35۔ Saudi Riyal buying at 43.10, selling was 43.55. UAE Dirham buying at 44.30, selling was 44.75. And lastly, Kuwait Dinar buying rahi 508 rupees, selling was 510.50. یہ تھا کرنسیز اور فوریکس کے اپڈیٹ۔ اوور آل ہم دیکھ رہے ہیں انٹرنیشنلی گولڈ پرائز کا امپیکٹ آج بھی مارکیٹ پہ دکھائی دیا ہے، 1,16,000 ابو اس کے اراؤنڈ ٹریڈ کر رہا ہے مارکیٹ میں۔ اٹ مینس کہ اوور آل ڈیلی بیسس پہ کچھ کمی آ رہی ہے، اور یہاں پر اگر کوئی ڈپ آتی ہے تو پھر بائنگ اپرچونٹی کریٹ ہوگی، کیونکہ گولڈ پر 10 گرام 99,000 یعنی 1 لاکھ کے انڈر ٹریڈ کر رہا ہے۔ امین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سر اس کے بارے میں کامنٹ کیجیے، کموڈیٹی کے بارے میں آپ کا سب دیکھیے۔ گولڈ میں آپ دیکھیں ایک تو انٹرنیشنل پرائز بھی اوپر نیچے ہو رہی ہے، اور پلس آپ کا روپی بھی ویک ہو رہا ہے، آپ کا روپی اسٹرانگ ہو رہا ہے، تو ڈالر ویک ہو رہا ہے، تو اس کا بھی امپیکٹ ہے، کیونکہ آپ ڈالر میں لے رہے ہوتے، جب آپ کنورٹ کر رہے ہوتے تو ظاہر ہے تو اس کی آپ اگر اٹھا لیں انالیسس کر لیں تو روپی تو آپ کا اسٹرانگ ہی ہو رہا ہے، 153.35 ہو رہا ہے۔ اور آنے والے دنوں میں بھی لگ رہا ہے جس طرح سے گورنمنٹ انیشیٹ لے رہی ہے کہ روشن اکاؤنٹس آئیں گے، اور ریئل اسٹیٹ میں بھی آپ انویسٹمنٹ کریں گے۔ لکوڈیٹی کی بات کر رہے ہیں، یہاں روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کا بھی ایک جی اس میں ڈالر بانڈ بھی ہے کہ اس میں بھی 7% جی تو وہ بھی ایک اٹریکٹیو ہے لوگوں کے لیے۔ میرے خیال میں اس کا میکینزم ابھی پراپر ہوا نہیں ہے، ایز اے بروکر سائٹ پہ تو میرے خیال میں ابھی چیزیں ہو رہی ہیں، کام ہو رہی ہیں، اگر وہ ہو جائے گا تو لوگ وہاں سے انویسٹمنٹ بالکل کریں گے۔ پراپرلی وہاں پہ اکاؤنٹس اوپن ہو رہے ہیں، اور ہمارے پاس بھی ایک گیسٹ آئے تھے وہ جنہوں نے کافی حد تک کام کیا ہے اس کے اوپر، تو 12,000 ابو اکاؤنٹس تو اوپن ہو چکے ہیں، اور مزید اور جو کیوریز ہیں وہ آ رہی ہیں ڈیلی بیسس پہ۔ اتنا ہی اچھا رسپانس آتا رہا کیونکہ ابھی ایک منتھ بھی نہیں ہوا پراپر، تو آنے والے دنوں میں یہ کتنا زیادہ ایک لانگ لاسٹنگ پروسیس ہوگا اور لانگ لاسٹنگ پروگرس ہوگی اس کی؟ دیکھیں اس میں یہ کہ جتنی مارکیٹنگ ہم اسٹرانگ کریں گے اس میں ہوگا کہ آپ ڈفرینٹ کنٹریز میں ڈفرینٹ ٹریڈ اٹیچیز ہیں، ان سے اگر مارکیٹنگ کروائیں، اگر وہ ٹریڈ شوز کریں، روڈ شوز کریں اور لوگوں کو بتائیں۔ دیکھیں ہر کوئی تو اتنا ٹی وی پہ نہیں دیکھتا ہے، لیکن اب اس کو پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ جتنے بھی ہمارے ایمبیسڈرز ہیں دنیا بھر میں، اور جتنے ٹریڈ سے ریلیٹڈ بندے ہیں، وہ وہاں پہ ہماری مارکیٹنگ کریں ان سب چیزوں کی۔ جتنی زیادہ مارکیٹنگ ہوگی، لوگوں کو اویئرنیس ہوگی، لوگ یہاں کے انویسٹمنٹس کریں گے، اور سمپل پروسیس ہے، کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہے، آسان پروسیس کر دیا گیا ہے۔ اویئرنیس دینا، ایجوکیٹ کرنا بھی ضروری ہے، کیونکہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کہاں انویسٹمنٹ، یہ اچھا یہ بھی ہوتا ہے۔
तो जी ये बहुत बिल्कुल आप जरूरी सही है। कह रही हैं। रियल एस्टेट लोगों को पता होता है, लेकिन स्टॉक मार्केट में बहुत कम लोग, अगर आप एंडोरेंस सिंध चले जाएं या पंजाब चले जाएं तो लोगों को पता ही नहीं कि शेयर्स क्या होते हैं। तो अगर उनको लोगों को यहाँ पे हमें लोकली भी लोगों को हमें करने की जरूरत है, एजुकेट करने की जरूरत है। इवन स्कूल में भी बच्चा निकलता है तो उसमें भी उसको भी बताया कि ये होना इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट को तो एटलीस्ट पता होना चाहिए, एक चाहिए। सब्जेक्ट होना चाहिए कि देखिए इक्विटीज का भी होना चाहिए। ठीक है आप